بعد ما سبت كده حساب نظري سيب لا سيب سيبها سيب فاينل میں پہنچا تم نے اوکر کل کتنا کر لو دس نمبر یہ لائی تو گول مار دنیا میں سے دنیا اور تین کھانا ہے پورا گلا جیت ایک بار چھوڑ مار ہیں پاتو ہونے دے کو دے ایک گل فائنل میں اپ کو جگہ پکی کر لی ہے وہی فائنل میں